عليكم ورحمة الله وبركاته. خوش نصیب بندے جن کے لیے فرشتے رحمت و مغفرت کی دعائیں کرتے رہتے ہیں. رفیقان ملت ایمانیہ، میرے عزیز بھائیوں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا فرمان ہے وملائكته يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. اور فرشتے اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کرتے رہتے ہیں اور زمین والوں کے لیے مغفرت کی دعائیں کرتے رہتے ہیں. یعنی ملائکہ زمین والوں کے لیے اور بطور خاص اللہ کے مقرب بندوں کے لیے مغفرت طلب کرتے رہتے ہیں، پس وہ ان بندوں کے لیے خصوصی طور پر رحمت و مغفرت کی دعائیں کرتے رہتے ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں، پہلے صف میں نماز ادا کرنے کا اہتمام کرتے ہیں اور اس کے لیے مسجد کی طرف پیش قدمی کرتے رہتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ پہلی صف کے نمازیوں پر رحمت نازل فرماتا ہے اور فرشتے ان کے لیے رحمت کی دعائیں کرتے رہتے ہیں. صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دریافت کیا، یا رسول اللہ، اور دوسری صف والوں پر؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دوسری صف کے نمازیوں پر بھی اسی طرح وہ بندے بھی فرشتوں کی دعا اپنا نصیبہ حاصل کرتا ہے. جو لوگوں کو دین تعلیم دیتا ہے اور دین وہ دنیا کی بھلائی سکھاتا ہے اور خیر و خوبی سے آگاہ کرتا ہے، پس اس کے ذہنوں کو علوم و معرفت کی غذا فراہم کرتا ہے، ان کے افکار و خیالات کو روشنی اور تقویت بخشتا ہے اور ان کے اخلاق و کردار کو پاکیزہ بناتا ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ لوگوں کو خیر اور بھلائی کی تعلیم دینے والے پر اللہ تعالی رحمت نازل فرماتا ہے اور اس کے فرشتے اور آسمان و زمین والے، یہاں تک کہ چوٹیاں اپنی سوراخ میں اور مچھلیاں بھی اس کے لیے دعائیں کرتی رہتی ہیں. ملائکہ کی دعاؤں کی تمنا کرنے والوں، جو لوگ اپنے عزیز اقارب کے ساتھ صلح رحمی کرتا ہے، لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے، ضرورت مند کی امد ادا کرتا ہے، تو اس کے لیے بھی ملائکہ دعائیں مغفرت کرتے رہتے ہیں اور اس کے لیے ان لفظوں میں خیر و برکت طلب کرتے رہتے ہیں. یا اللہ، تو اپنی راہ میں خرچ کرنے والوں کو بہترین بدلہ عطا فرما. اور جن لوگوں کے لیے فرشتے دعا کرتے ہیں ان میں وہ بندے بھی شامل ہیں جو بیماروں کی دلجوئی کے لیے ان کا حال پوچھتے ہیں اور مریضوں کی تکلیف ہلکی کرنے کے لیے ان کی عیادت کرتے ہیں. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جس نے کسی مریض کی عیادت کی تو ایک پکارنے والا فرشتہ ان کا کندھا دیتا ہے کہ تو نے بہت اچھا کام کیا اور تیرا چلنا خوب رہا اور تو نے جنت میں ٹھکانہ بنا لیا. اور جو مسلمان اپنے مومن بھائی کا بھلا چاہتا ہے اور اس کی موجودگی اور غیر موجودگی میں اس کے لیے دعائے خیر کرتا ہے تو فرشتے ایسے بندے کی دعا پر آمین کہتے ہیں اور ان کے لیے بھی ویسے ہی دعا کرتے رہتے ہیں. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ مسلمان کی اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے غائبانہ دعا قبول ہوتی ہے اور اس کے پاس اللہ کی طرف سے ایک فرشتہ مامور ہوتا ہے وہ جب بھی اپنے بھائی کے لیے غائبانہ طور پر خیر کی دعائیں کرتا ہے تو مامور فرشتہ یہ کہتا ہے کہ اللہ تیری دعا قبول کرے اور تیرے لیے بھی اسی طرح کی بھلائی اور خیر ہو. حضرات گرامی، میرے مومن بھائیوں، اللہ کے قرب فرشتے ان مسلمانوں کے لیے بھی دعائیں کرتے رہتے ہیں جو اللہ کی اطاعت و عبادات کرتے ہیں
اور توبہ استغفار کا اہتمام کرتے ہیں۔ چنانچہ خدا تعالیٰ نے فرشتوں کے متعلق ارشاد فرمایا اور فرشتے اہل ایمان کے لیے مغفرت کی دعائیں کرتے ہیں کہ اے ہمارے رب، تیری رحمت اور علم ہر چیز پر حاوی ہے، اسی لیے جن لوگوں نے توبہ کر لی ہے اور تیرے راستے پر چل پڑے ہیں ان کی بخشش فرما دے اور انہیں جہنم کے عذاب سے بچا لے۔ ایسے ہی جو بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے اور پاکی اور پاک بازی کے ساتھ رات گزارتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے ایک فرشتہ مقرر کر دیتا ہے جو ان الفاظ میں اس کے لیے دعا کرتا ہے، یا اللہ اپنے فلاں بندے کی مغفرت فرما دے کیونکہ اس نے پاکی اور پاک بازی کے ساتھ رات گزاری ہے۔ جس بندے کی یہ تمنا ہو کہ وہ فرشتے کی دعا کا مستحق بنے اور اس سلسلے میں کامیابی حاصل کرے تو اسے خوب کثرت سے درود پڑھنا چاہیے اور ہمارے آقا سیدنا انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ صلاۃ و سلام پیش کرنا چاہیے۔ خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین کا ارشاد گرامی ہے کہ جو بھی مسلمان بندہ مجھ پر درود بھیجتا ہے تو فرشتے دعائے رحمت کے ساتھ اس پر اسی طرح درود بھیجتا ہے جس طرح اس نے مجھ پر درود بھیجا۔ پس اب بندے کی مرضی ہے کہ وہ اس سے کم درود بھیجے یا اس سے زیادہ بھیجے۔ تو آئیے ہم بھی فرشتوں کی دعا کے مستحق بنے اور اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پہ صلاۃ السلام کا نذرانہ پیش کرے۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما برکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ہمیں بھی نیک اعمال کی توفیق دے اور ان مقرب بندوں میں شامل فرمائے جن کے لیے ملائکہ دعائیں کرتے رہتے ہیں۔ نیز ہم سب کو اپنی اور اپنے نبی عربی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی توفیق عطا فرما دے اور ان لوگوں کی اطاعت بھی کی بھی توفیق دے جن کی اطاعت کا تو نے حکم دیا۔ سبحان اللہ رب عزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ صدق اللہ۔